یتس کالس یہ بچی مجلس ماہ جنس گارس ماشا تیتس کالس امشن گوڈنیش ڈیوٹی سکرین پانی حفاظت اور تیو زیادہ حفاظت خصوصا اس کس دور اسمان یا دور اسمان عموما لڑ نوجوان لڑکے تو لڑکی غلط کامن میں مبتلا گیسے پان پانس نہ برباد کرے تو اف دور اسمان شو امیس بچی یتس کالس یہ گارس ماشا تیتس کالس پانی حفاظت کرے امیس سمجھون کہ بشس کستان سن امانت امیس سمجھون آئندہ یمیس میں خاندر گیسے امیس میں امتحان دن بچسا پاک دامن کرنا میون جسم چھا پاک صاف رودمت کرنا امیش حفاظت کریں پنیس ذہنس امیش حفاظت کریں پنیس اچھن امیش حفاظت کریں پنیس اتھن امیش حفاظت کریں پنیس جسمس پنیس اسمتس اتس کارا چھے مریض ماجز گارا اور اتس کارا چھے مریض ماجز گارا سمان شاہ اچھے امیش حچون اخلاق کیا آئندہ زندگی چھے امیش گزاریں سائے سمال تف زندگی مشکل زندگی سگشتے نہیں کامیاب یلے میں حشم ہوتا ہے سے میں کس کن چھو نئیز گارا سمان تاہی چھے بیہیویر کاروں پنیس خاندارا سے پنیون ورون سے اگر ایم حشم ہوتا ہے سے پتہ گتا سو مزاج ایسے ہم بنوں ایم سن فیملی لائف یعنی آئندہ یسے ورون زندگی گیسے ایم سن کامیاب ورہ بے شمار بچی سوری کیا چھو آسان تیمان فرمو تی آسان لکھمو تی آسان خوبصورت تی آسان صحت تی آسان کونس تی داج تی مگر چونکہ تربیت چھن آسان گمز اخلاق چھن آسان صحیح روی چھن آسان صحیح کیسے ٹائم آسان شیطی ہنس یسے خاندر گسا ناکام پچھے واپس یہ واپس اس لیے اتس کارس بچی پنیس مریس مادی ہنس گارس مشا تیتس کارس امیس پانی تربیت کریں پانی علمی تربیت پانی اخلاقی تربیت علمی تربیت مطلب کا بشہ ہے چون زندگی کے کنچ گزارنی بچہ مسلمان کم چیز خدا میں پڑھ لازم کرمین کم چیز میں خدا میں پڑھ حرام کرمین تو ماں مزگو پر دوچو ہر ایکیس مسلمان مستورات بچی ایسن یا کنسن خانداری ایسن یا بین ایسن یا بوجھ ہر ایکیس پر فرض امیس پر شو فارض اجنبی مردن سے چن ہر گز دے کان تعلقہ تھا ہمیں بلکہ قرآن اسمان شو حکم جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ مستورات آسمان شک ازواج متحرات تو بناو حکم کہ اگر تو اجنبی انسان تو اسے کاف کہہ تو میں صرف کر جاؤ نبار نرمی انسان تو مابد سان کا تو میں صرف کر جاؤ کرس لہج اسمان کا تس کن کر جاؤ تو میں صرف کاف کہ تو میں صرف کر دیر اسمان کا برو خیال دی سو کس دوری ساروں دمیں تو میں صرف زین اسمان جن یو انجوان روی چو بڑ خطر مات فیتما اللہ دی فی قلبی مرض اگر توی بڑ محبت اس کا کریو بڑ اپنائیت اس سے کریو اس کا قرآن کریم چھو بیان فرماوان کہ ممکن چھو اجنبی مرض تمیشی دل اس میں برو خیال کیا سے اہم کر بڑ اصل پر چونچہ وار یہاں گارا مچی کرے بھی گسا کہ دوستی وہاں گارا سمد جو مستورات سے ہمچے لاغے ہیں تمیشی بڑ دوستی و پچھ پر غلط علاقات قیم گسا بہرحال یستی بچی بلا نکاح چھا شکرین پانی حفاظت پردش پابندی معلومات کریں صحیح نماز ہیچن پردے احکام ہیچن پاکی ناپاکی احکام ہیچن وضو غسل ضروری مسائل ہیچن جیسے یم چیز تے مستورات ہن زندگی سے ریلیٹڈ چھ تم تمام چیز ہیچن ہمیشہ تیاری کریں آئندہ زندگی یمیز میں نئی گارس میں واتون ہے سگر زندگی قسم کامیاب گسن تن چیز ہمیشہ تیاری